อมรพชัมพบดุนเปนุนอมรชัมชัมเวลาพระสงฆ์สั่งฮัลโหลอิดามาตับนาอาดัมอินกัตอาอามาลูจับอาดัมมาอิบนาอาดัมมรจัตเฮนอามาลุกบันกุนชัมยังอามาลุกุนใจสมบิดูเพราะนะสกปรินทนมันยิ่งสกปรกมาลกรมอริทเนทเนกินทนมาชิกเนมบกตะกุลาเอาควลวันกุทงตาอายุเอาไม่ยังไม่ต้องตาท้องมันก็จะเล็กรับบิรจูนีละอัลลีอามัลซาลีอันพีดมาตรัสนั่นเดี๋ยวไม่กูร้านอะไรเด้ขอได้ยังอัลดอสต์ยังดอสต์ตุ้งมาเบสีอามัลปุงอับเบกนี่เอาเลยเอ็ตรามมาเบียอันเซนน่าเอ็ตรามเบกพักมาเบียอันเซนน่าเอ็ตเบพักบุเบกรดูมาดุกปุอันเซนน่าสิรดูดุกตุกมารอบลักเซอันเซนกินเอกสงสังมารอยาดูจาวาบีขอดาชิกาเซลบุงไงกัลลากัลลาเฮ้ยนั่นหัวเนี่ยนั่นหัวเนี่ยว่าบาทเหรอมีเวทามินดิวสุจีสิมีเวทามดัชนาเร่มีเวทามดัชนาเรน่าอาราปองโดมข้าบิลิงกัลลาเดอร์มินกัลลาเฮ้ยนั่นหัวเนี่ยบาทว่าลีบาทเหรอแค่ดอกสตงแค่อันนี้ก็แล้วแค่เลี้ยชดชูเดี๋ยวสมัยอายาดังดังมาชานะเดี๋ยวพี่มันยี่เพื่อกำบัดคุณดีริกาอัลลอฮ์มาคุณดีริกาคิทับคุณดีริกากุรอานดีริกาทุกขุมเบนีบัตายะฮ์ดินตาชานีลาจุปุทโอนยุทธยุทธเป็นกัลดอสตงเดี๋ยวนี้ฮุนกัลลาฮิยาคัลิมะตุนฮุอากาอิลุฮายูกันเดี๋ยวพูดเลยคินเอกบาทเอกร่าเฮ่เย่บาทเฮ่เอกร่าเฮ่คุยฟายดานีอิสบาทเมว่ามิงวาระอิหิมบาร์ซักุมเอลายโอมยุบอัสุนคุยบอกเลยบาร์ซักิดไปถ้าเกียรติธรรมันฟูคุณบาร์ซักิงอับันไปนะฮาลันบาร์ซักสิข้างไอ้ข้างเลยบัสมิลเลงาข้างบัสมิลข้างละข้างไอ้ข้างเลยบัสมิลข้างข้างลักษณ์ปีเมย์ข้างข้างลักษณ์ปีโกรงโกรงยึดเรื่องอะไรกินเมย์ยึดเรื่องอะไรกินمن النجار ثم دوبي أقول فين دوبي أقول فين درج درج فين يعني كاني ميقول فريق درج دوستو سلوا تك سلوا ألا مستيقظ من غفلته كري غفلة بشدانا نثبت خنتي سومت بإنا.قبل نفاد مدته عمر پو چھمپ پا دن پینو الا متنبہ من رقدته آیت سر ان کنچی مت بینا کرینیت پیش دانا قبل منیته شو پا دن پینو مران گمہ دی حدیث شامل پی گھر ریو مومن مخشص کا کہاGara re usu sen chiya chale mafshas. Ati adat inju, kursi gibi olma konu vaaz be valla, zirbin, nikol zirbin. Nikol koçu bin. Chan? Chan? Chan da seyra. Yan salu hachi kasal bin. Yan tildi mirar gatu gyor.خانه چون چی چون چی یه بس سمرم بس یا مولا کسلمت ایا ک والغفله غفره شنا تغییر کو ارا پون دے جو ایا ک والاسد دے سنگے شنا تغییر اتقی نفسک من الاسد کہ استرق کو سنگے شنا سی استرق دے دون دی چک پائی.جو لنگے عرب پہ گرا ہمارے عراق عرب پہ گرا ہمارے نوتے دے بنجو بار تحزین دے جکتا ہے ایاک والغفلہ غفلہ دے سنک در دک غفلہ جکس ففیہا تکون قساوت القلب جو
خوی اگر غفلت یاد نرنا خوی قساوت قلب بده خسنی جان وی سنگنا خسنی نا گویله سنگ نا کرا سویت را هم میامن دن حدیثی من لا ترحم من لا يرحم لا يرحم دمی وی خالیان چی کر رحم اومد خدا تا کوئی کر رحم اومد بد دلی کا گزر مل بس جب قبر پہ قبر سے اٹھتے ہیں نا خدا پولیس کو حکم دے خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه پکڑو ان پر بادشاہ کیوں نہ ہو خدا کی نیچی اس پہ بادشاہ خذوه فغلوه خود بدبخت کو ظلم کل حل کری تم ثم الجحیم صلوه دین الجحیم کے پاس یہاں حدیث نیچے گرنگا دانسی ہس کے یہاں لین چیزو کن دو پھر ایدانا کچھ زحمل تنت ایدانا خوبی ہوا پری تخص کو رسل واچے کا سال جو امام سجادی کا سال جو آتے صلوات اللہ علیہ وسلم خدای کا پناہ تلے غفلت شنا خدایا غفلت شنا یہ کفارہ ہے کسل موت اللهم انی اعوذ بک خدا بندا ہمیں یہ کفارہ ہے من الکسل جل جل شدا جل جل ملا جو سستی ملا نہ قیامت ہو میں نہ دنیا لے تاگے کی جو بالا دولا اللهم اني اعوذ بك خدا بنا یہ کچھ کرے ہوے فقرا کہ من الکسل جل جل شدان سستی سستی شدان والفشل لسمی شدان بیکاری بیکاری دینی باری بیکار جوان نتی چھٹو والحم خقل گو شدانا والجبن سنیمه دی شدانا والبخل بخل شدانا والغفلہ چی شدانا غفلہ دی شدانا دسان بنت جو سستی نت جو لسمت نت خقل نت سنیمت نت جو بخل روحی بیماری خطرناک بیماری من مسے کمی من مو کیلی جی میں نے کومن ما بعد من دامن يا وال غفله دي گام بیمارین انسان پر بہت خطرناک بیماری ہے امام سجاد سے دی سانتے چھنا خدائی کچ خدائی سن چتل سے فخر سر سن دین کا سل بون دعائے صباح نو یا من ارقدنی فی محاد امنه و امانه لے ملا امن امان چھنبوینو ملا نیتوں چکھا خدا امن امان ملنا ملا امن امان چھنبوینو ملا تیبا چکھا خدا تی نیت آرام و ایقظنی ملا شن نیت حد چکھت ملا نیت حد چکھت الى ما منحنی به من منیته و احسانه ہاں انا کو سنگے لے نہ میں تے احسان کو نہ شل دے نہ نعمت کو نے طرف لا گولا نہ نہیں تھک تے نہیں تو ہمیں نہیں احسان میں دی بولے یو نہیں تو ہمیں نہ خدا نے ہمیں سامنے آ گئے جو خدا یا بات ہے پر میں میں گا ہوں ہاں ہے اپ لے نام بیداری ہوں سے سے شس پہ واری دین کے بارے میں معلومات حاصل رہے تھے میرے توفیق سے دے سوال ہے آمین.